انشاءاللہ عزیز جو ہے ہم آگے بڑھتے ہیں اور جیسا کہ ابھی ہم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ دیکھا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد، اسی طرح جو ہے اگلا واقعہ ہم دیکھیں گے ایک ایسے نبی کا لیں گے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تھے، اور اس کے بعد صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے، ٹھیک ہے، اور سمجھ لیجئے سیکنڈ لاسٹ، لاسٹ مطلب ایک سے آخر سے ایک پہلے تھے، وہ تھے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. ہم چند باتیں انشاءاللہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے دیکھیں گے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی وہ نبی ہے جن کی زندگی کو اللہ نے بہت تفصیل میں تذکرہ کیا، ان ڈیٹیل. آپ کی پیدائش کے پہلے سے شروع ہوتا ہے، پیدائش کے واقعات، نبوت اور تمام چیزیں. اور ان کا واقعہ جاننا اس لیے بھی ضروری ہے کہ جہاں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہودی بھی مانتے، عیسائی بھی مانتے، مسلمان بھی مانتے ہیں، جہاں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بالخصوص یہودی خاص طور سے مانتے ہیں اور ہم بھی مانتے ہیں، اور اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کو ہم بھی مانتے ہیں، یہودی نہیں مانتے ہیں، ٹھیک ہے، اور عیسائی مانتے ہیں. ان سے جو ایک مذہب کی ابتدا لوگوں نے کر دی ان کے دنیا سے جانے کے بعد، اور عیسائیت مطلب موسیٰ علیہ السلام یہودیت سے جوڑ دیے گئے، عیسیٰ علیہ السلام عیسائیت سے جوڑ دیے گئے، تو ان کا واقعہ بھی ہم دیکھنے سے بہت ساری ہمیں معلومات ہوں گی. اور جو غلط عقیدے خاص طور سے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے لوگوں نے بنا لیے کہ نعوذ باللہ ان کو اللہ کا بیٹا لوگ کہتے ہیں، یا ثالث تین میں سے ایک، مطلب خدا اللہ نعوذ باللہ وہ کہتے تین ہیں، تین میں سے ایک عیسیٰ ہے، اور عیسیٰ حیثیت کیا ہے؟ بیٹے کی حیثیت سے، مطلب باپ جو ہے خدا جو ہے اللہ جو ہے باپ کی حیثیت سے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بیٹے کی حیثیت سے. تو وہ تین خدا ہے اور عیسیٰ علیہ السلام تین میں سے ایک ہے، حیثیت کے اعتبار سے وہ اللہ کے نعوذ باللہ بیٹے، اس طرح کا عقیدہ ہے. تو ہم ضرور دیکھیں گے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کیا تھی، وہ بھیجے کس لیے گئے تھے، کیا مشن تھا، کیا انہوں نے کبھی اس کا حکم دیا. آئیے انشاءاللہ عزیز ہم جو ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ دیکھتے ہیں. تو آئیے آگے بڑھتے ہیں اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ دیکھتے ہیں. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ قرآن میں 25 ٹائمز ہے، 25 مرتبہ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا ہے، ٹھیک ہے. اب ان کا واقعہ شروع ہوتا ہے، قرآن نے جو تذکرہ کیا ان کے نانی سے شروع ہوتا ہے ان کا واقعہ. واقعہ یوں آتا ہے کہ ان کی نانی جو ہے ایک نظر مانگتی ہے، نظر یہ مانگتی ہے کہ اللہ اگر تو مجھے اولاد دے، شاید ان کو اولاد نہیں تھی تو اس لیے ایسی نظر مانگی. جن کے تعلق سے آتا کہ ان کا نام حنہ تھا یا انا تھا، واللہ عالم یہ سب اسرائیلیات ہیں. تو بہرحال نانی نے نظر مانگی، نظر یہ مانگی کہ میرے بطن میں، پیٹ میں جو اللہ جو پیدا ہوں گا میں تیری راہ میں وقف کر دوں گی، وقف کر دوں گی اور مسجد اقصا کو دے دوں گی. وقف سے مراد اس کو پیورلی مکمل طور سے دین کا کام کریں گا یہ، ٹھیک. اب ہوا یہ کہ جب اولاد پیدا ہوئی تو لڑکی ہوئی، تو کہا اللہ لڑکی تو لڑکے کے جیسے نہیں رہتی ہے، لیکن اب نظر تو مانگی تھی، کیونکہ نظر مانگی تھی تو میں اس بچی کو اب کیا کرتی ہوں، وقف کر دیتی ہوں، جو ارادہ تھا. اور آپ نے جو ہے ان کو وقف کر دیا، جس کے تعلق سے دو باتیں معلوم ہوتی ہیں. ایک یہ کہ جب بچی پیدا ہوئی آپ نے نام مریم رکھا، قرآن نے تذکرہ کیا کہ بچی کا نام مریم رکھا گیا. اس کے بعد جو ہے نام رکھنے کے بعد جو ہے ان کو انہوں نے ان کے دودھ پینے کی مدت تک اپنے پاس رکھا، اور اس کے بعد مسجد اقصا کے میں لے جا کر چھوڑ دیا. دوسری روایت ایک آتی ہے جس میں یہ تذکرہ آتا ہے کہ ان کے والدین کا انتقال ہو گیا، جس کے بعد چونکہ ان کے والد سردار تھے قوم کے، تو سارے لوگ اس بات پر بحث کرنے لگے کہ یہ بچی کو ہم پرورش دیں گے، ہم دیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک بات بتائی جاتی ہے کہ پھر ان کو مسجد اقصا میں چھوڑا گیا اور سب نے پرورش کے لیے بحث کی، یا جو ہے قرآن نے کہا خرا دالا، مطلب کون سنبھالیں گا، چلو نمبر نکالو، یا کون کریں گا. وہ اس زمانے میں قلموں کے ذریعے خرا نکالا جاتا تھا، قلم ڈالو پانی میں، جس کا ہوں گا وہ اچھی کو سنبھالیں گا. مریم کا کوئی خاص معنی، اور کیوں مطلب مریم نام رکھنے کی کوئی خاص وجہ تھی؟ دیکھیے مریم علیہ السلام کا نام مریم کیوں رکھا گیا تو واللہ عالم، اس کی تفصیلات نہیں ملتی، اور وہ عبرانی زبان کا لفظ ہے، لیکن اس کا کیا معنی ہے اس کی تفصیلات بہرحال موجود نہیں کہ کیوں رکھا گیا، پرپز کیا تھا. اور یہ نام لیکن انہوں نے رکھا کہ میں اس کا نام مریم رکھتی ہوں اور تیرے لیے نظر کرتی ہوں. جب آپ کی والدہ نے ان کو وقف کیا مسجد اقصا کے لیے، تو مسجد اقصا میں کیا وہاں پہ کوئی بستی تھی جو لوگ رہتے تھے جو اس کو ایڈاپٹ کرنے یا اس کی پرورش کی ذمہ داری لینے کو تیار تھے؟ دیکھیے اس معاملے میں شاید یہ وہاں کا ایسا معمول رہا ہوں گا کہ لوگ اپنے بچوں میں سے کچھ بچوں کو اللہ کے لیے وقف کرتے ہوں گے، جیسا کہ آج ہی بہت سارے لوگ اپنے بچوں کو دینی علم کے لیے وقف کر دیتے ہیں، جو مدارس مکاتب میں جا کے دین کا علم سیکھتے ہیں، پھر اس کو جو ہے تبلیغ کرتے ہیں اس کی. ہو سکتا ہے ایسا کچھ سسٹم رہا ہوں گا، یا انہوں نے چونکہ نظر مانگی تو اپنی نظر کو پورا کر رہے ہوں گے، ٹھیک ہے. دونوں میں سے بہرحال جو بھی وجہ رہیں گی، بہرحال انہوں نے یہ کر دیا.
اللہ تعالیٰ نے اس پورے واقعے کو جو ہے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت میں 33-37 سے لے کر 37 میں اس پورے واقعے کو نظر والے اور جو مریم علیہ السلام کی پیدائش والے کیسے ان کے نانی نظر مانگی اور کیسا وہ بیان کیا. اسی طرح جو ہے اب مریم علیہ السلام کو جب مزید اقصہ چھوڑ دیا گیا تو ان کی کفالت جو ہے زکریا علیہ السلام نے لی. زکریا علیہ السلام یہ نبی تھے وقت کے اور جب موجود تھے. زکریا علیہ السلام نے کیوں کفالت دی؟ اسی کچھ لوگ وجوہات دیتے. ایک وجہ تو یہ دیتے ہیں کہ ان کے والد سردار تھے مریم علیہ السلام کے, چونکہ وہ انتقال کر گئے. زکریا علیہ السلام وقت کے نبی تھے, ٹھیک ہے, اور وہ تقی پرہیزگار انسان تھے اور وہ چاہتے تھے کہ اس بچی کو میں پالوں, سردار کی بیٹی ہے, ٹھیک ہے, اور وقت کے نبی بھی ہے. ایک ریزن, ایک وجہ یہ پاکیزہ صحبت میں رہے چونکہ اس کو بچی کو وقف کیا گیا ہے. ان کی نیت تو ان کے نانی کی تھی عیسیٰ علیہ السلام کی کہ لڑکا ہو لیکن لڑکی ہوگی. دوسری ایک وجہ یہ بھی دیتے ہیں کچھ لوگ کہ زکریا علیہ السلام مریم علیہ السلام کے جو ہے رشتے میں خالو تھے, مطلب خالہ کے شوہر تھے ان کے, مطلب مریم علیہ السلام کی جو والدہ تھی اور زکریا علیہ السلام کی جو اہلیہ تھی وہ دونوں بہنیں تھیں. لیکن پھر بھی واللہ عالم چونکہ یہ بات کوئی قرآن میں بھی نہیں اور حدیث میں بھی نہیں کہ وہ رشتہ تھا, لیکن بیان کیا جاتا ہے. بہرحال تو اب جو ہے مریم علیہ السلام کی کفالت زکریا علیہ السلام کو ملی, ٹھیک ہے, اور زکریا علیہ السلام نے ان کو رکھا اور وہ ان کے ساتھ رہنے لگی. یہ واقعہ جو ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 37 کے اندر ہم کو ملتا ہے کہ وہ ان کے پاس رہنے لگی اور قرآن نے اس طرح سے کہا, بس اسے اس کے پروردگار نے اچھی طرح قبول فرمایا اور اسے بہترین پرورش دی, اس کی خیر خبر لینے والا زکریا کو بنا دیا. تو اللہ نے مریم علیہ السلام کی پرورش کا انتظام کر دیا چونکہ اللہ نے ان کو ایک بہت بڑے مشن کے لیے چن لیا تھا, بہت عظیم مشن تھا جو ادا کرنے والی تھی دنیا میں, ٹھیک ہے, اور ایک بہت بہترین شخص وقت کے نبی کی کفالت میں چلی گئی جنہوں نے ان کی پرورش کی, تعلیم دی, تربیت دی, اور مزید اقسام میں وہ بھی وہاں ان کی کفالت ماتحت زیر سرپرستی اس کو بولتے ہیں انڈر گارڈین شپ وہ جو وہاں رہنے لگی, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اب اللہ نے چن لیا, ٹھیک ہے, کوئی عورت نبی تو نہیں بن سکتی بات ہے, لیکن اللہ نے مریم علیہ السلام کو اس زمانے کی تمام عورتوں پر فوقیت دی, سلیکٹ کیا, چوز کیا, اور اس بات کو اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن میں اپنی کتاب میں بیان کیا اور فرمایا وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے, یہ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر جو 42-51 نے فرمایا کہ فرشتہ آیا اور کہا اے مریم اللہ نے تم کو چن لیا ہے, وطہرک اور تمہیں پاک کر دیا ہے اور تمہیں چن لیا ہے تمام عالم کی عورتوں پر. تو مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اسپیشلی چنا اور پھر فرشتے نے کہا یا مریم اقنطی لی ربی کی وسجدی ورکعی مع الراکعین, تو اے مریم تم اللہ کا شکر بجا لاؤ اس طرح سے کہ تم جو ہے قیام کرو اور جو ہے فرمایا سجدہ کرو اور رکوع کرو وہ لوگ جو رکوع کرتے ہیں. تو مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے سلیکٹ کیا, چوز کیا, فرشتہ آیا ان کے پاس اور ان کو یہ خبر دی اللہ تعالیٰ نے تم کو ایک بڑے مقصد اور مشن کے لیے چن لیا ہے. یاد رکھیں اب یہ مقصد اور مشن کیا تھا جس کے لیے مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو چنا گیا. سارے عالم کے اس ٹائم کی ساری عورتوں پر ان کو فضیلت ہے, سبحان اللہ. اس سے مریم علیہ السلام کی پاکیزگی, تقویٰ, پرہیزگاری پتہ چلتی ہے کہ کتنے ہائی اسٹیٹس, بلند مقام تھا ان کا اس معاملے میں کہ اللہ رب العزت نے اپنے فرشتے کے ذریعے ان کے سلیکشن کی خبر دنیا کے اندر جو ان کو بھیج دی اور فرمایا تم اب عبادت کرو, قیام کرو, رکوع کرو, سجدے کرو. فرمایا ذالک من انباء الغیب نوحی الیک, اے نبی آپ کو ہم یہ بات ایک غائب کی بتا رہے ہیں اور اس سے پہلے آپ کو تو علم نہیں تھا. وما کنت لدہم اذ یلقون اقلامہم ایہم یکفل مریم, اور آپ وہاں نہیں تھے نبی جب یہ لوگ قرہ ڈال رہے تھے قلموں کے ذریعے کہ کون کفالت کریں گا مریم کی, کون سنبھالیں گا مریم کو. وما کنت لدیہم اذ یختصمون, اور اے نبی آپ جو ہیں وہاں موجود نہیں تھے جب وہ جھگڑ رہے تھے کہ میں سنبھالوں گا مریم کو, میں سنبھالوں گا, آپ وہاں نہیں تھے. یہ غائب کی بات ہم آپ کو بتا رہے. اذ قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمۃ من حسمه المسیح عیسی ابن مریم وجیہا فی الدنیا والآخرۃ من المقربین. اب فرشتہ آیا, چننے کی خبر دے دی, نبی سے کہا جا رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کو ہم غائب کی بات بتا رہے ہیں, آپ وہاں نہیں تھے جب مریم کی کفالت کے لیے وہ اختلاف کر رہے جھگڑ رہے تھے. اب فرشتہ آیا مریم علیہ السلام کے پاس اور ایک خبر دی.
اچھا شیخ، مجھے ایک سوال پوچھنا ہے. اس واقعے میں اب تک میں ایک چیز مسنگ مجھے لگ رہی ہے کہ مریم علیہ السلام کے جو والد کا نام وہ آپ نے نہیں بتایا. ہاں بہرحال میں جو ہے شمس بھائی بھول گیا تھا اس میں. مریم علیہ السلام کے جو والد تھے ان کا نام عمران آتا ہے. ٹھیک. اور موسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام بھی بہرحال عمران. اسی لیے ایک سورہ قرآن میں آل عمران، مطلب عمران جو ہے ان کی اولاد کا تذکرہ. آل کہتے ہیں اولاد کو، مطلب ان کی نسلوں کا. ان دونوں والد کے نام پر ہی ہاں وہ سورت ہے، دونوں خاندانوں کا تذکرہ. شیخ میرا ایک سوال تھا کہ عمران جو موسیٰ علیہ السلام کے ابا تھے ان کو بھی نبوت ملی تھی، یہ نبی تھے؟ دیکھیے موسیٰ علیہ السلام کے والد نبی نہیں تھے، ان کے بڑے بھائی اور موسیٰ علیہ السلام یہ دو ہی جو ہے نبی تھے، ان کے والد لیکن نبی نہیں تھے. تو بہرحال فرشتہ آیا مریم علیہ السلام کے پاس اور وہ جو مشن کے لیے آپ چنی گئی تھی اس کی تذکرہ کیا، اور فرشتہ نے کہا ان اللہ یبشرک بکلمۃ، اب اللہ تمہیں ایک اپنے طرف سے کلمے کی بشارت دیتا ہے. ایک کلمے کی مطلب ایک ورڈ کی بشارت دیتا ہے. من اسمہ المسیح، جس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہوں گا. ٹھیک. عیسیٰ علیہ السلام کو مسیح اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ کو اللہ نے ایک صلاحیت دی تھی، ایک معجزہ. مسح کہتے ہیں اسے عربی زبان کے اندر، کسی چیز کو رب کرنا، سیلانا، ملنا، مسح ہے نا، جیسے ہم بولتے سر کا مسح کرنا وضو میں. تو مسیح کا معنی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ مطلب ہاتھ پھیریں گے اللہ کے حکم سے، اور اللہ اس کی وجہ سے معجزات دکھائیں گا، جیسے کہ آپ ہاتھ پھیرتے اور بیمار کو شفا مل جاتی، تو مسیح کہا جاتا ہے. شیخ میرے ذہن میں ایک سوال تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے جو عیسیٰ علیہ السلام کا نام ہے ان کا کیا مطلب ہے، ان کے نام کا کیا میننگ ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کے نام کا مطلب بھی نہیں معلوم ہے ہمیں، اس لیے کہ اللہ نے بس کہہ دیا کہ اس کا نام عیسیٰ ہوں گا. ٹھیک ہے، عبرانی زبان میں رہا ہوں گا، لوگ بہت سارے مطلب بیان کرتے ہیں لیکن ایگزیکٹلی بولا جانا ممکن نہیں ہے، مطلب چونکہ اب یہ اتنا قدیم اور اس زمانے کا حالات رواج. لیکن یہ بات تو طے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نام رکھ دیا تھا کہ فرشتے نے بشارت میں کہہ دیا من اسمہ المسیح، اس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم، چونکہ ان کو والد نہیں ہوں گے، ایک خاتون سے صرف پیدا ہوں گے وہ. اب جو ہے جب یہ خبر فرشتے نے آ کے دی بشارت، اب آپ سوچئے فرشتہ آ کر ایک کنواری لڑکی کو بشارت دے رہا ہے ایک لڑکے کے پیدا ہونے کی. اب عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم علیہ السلام پہ کیا گزری ہوں گی کہ یہ کیا ہو رہا سب، مطلب مجھے ایک بشارت دی جا رہی لڑکی پیدا ہونے کی، میں تو شادی شدہ ہی نہیں ہوں. تو اس ٹائم پہ آپ بالغ ہو چکی تھی؟ ہاں آپ بالغ ہو چکی تھی، بڑی ہو چکی تھی، اور زکریا علیہ السلام کے ساتھ رہتی تھی آپ. بلکہ آپ کے تعلق سے تو یہ بھی آتا ہے کہ زکریا علیہ السلام جب آپ کے محراب میں جاتے، محراب حجرہ، ٹھیک ہے، جب جاتے تو آپ عبادت کرتی اور آپ کے پاس ایسے پھل رکھے ہوئے ہوتے جو پھل ان سیزنل، مطلب اس کا پھلوں کا وقت نہیں ہوتا، اور زکریا علیہ السلام نے بھی نہیں لا کے دیے تھے. جب ایک مرتبہ زکریا علیہ السلام نے پوچھا ہے مریم یہ پھل کہاں سے آتے ہیں تمہارے پاس، تو کہا اللہ تعالیٰ دیتا ہے. تو یہ ان کی ایک کرامت تھی. تو کرامت ہوتی ہے، یاد رکھیے، وہ لوگ جو انبیاء پر ایمان لاتے ہیں، ٹھیک ہے، ان سے اللہ جو انہونے کام لیتا ہے وہ کرامت اسے کہا جاتا ہے. ویسے معجزے کا ایک حصہ ہے، اسے کرامت بولتے ہیں. لیکن تو مریم علیہ السلام عورت ہے لیکن اللہ کی نیک بندی ہے، ولی ہے، کرامت ہوئے ان سے یہ. تو یہ ہوا کرتے تھے. تو زکریا علیہ السلام تو یہ بات سمجھ چکے تھے کہ کچھ نہ کچھ ایک بڑی چیز ہے جو مریم علیہ السلام کے ساتھ ہونے والی ہے. اب فرشتے نے کہا بشارت دیتے ہیں تمہیں ایک جو ہے کلمے کی، جس کا نام عیسیٰ ابن مریم ہوں گا، وجیہاً فی الدنیا والآخرت من المقربین، اور آخرت میں اللہ رب العزت کے بڑے مقرب ہوں گے. آگے فرشتے نے اور کہا وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور وہ بچپن میں اپنے پالنے سے اور بڑا ہو کر لوگوں سے بات کریں گا اور صالحین میں ہوں گا. مریم علیہ السلام نے جواب دیا قَالَتْ رَبِّ أَنَّ يَكُونُ لِي وَلَدٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَر، انہوں نے کہا کہ اے اللہ مجھے اولاد ہو ہی کیسے سکتی ہے، مجھے تو کوئی انسان نے اب تک چھوا ہی نہیں ہے، کوئی مرد میرے قریب ہی نہیں آیا ہے. اور پھر آگے کہا یمسسنی بشر وقال كذلك الله يخلق ما يشاء، فرشتے نے کہا اللہ جو چاہتا ہے وہ چیز پیدا کر دیتا ہے، اللہ جو چاہتا ہے وہ چیز پیدا کر دیتا ہے. اور آگے کہا اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون، جب اللہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے کہتا ہے ہو جا اور وہ چیز ہو جاتی ہے، کہہ دیا اور ہو گئی. اب جو ہے مریم علیہ السلام جو ہے بڑی ظاہر سی بات ہے بشارت تو دی گئی لیکن کتنی کشمکش ہے.
سماج، سوسائٹی کیا بولیں گی؟ اب ذرا اندازہ لگائیے۔ اور آپ کس خاندان سے ہیں؟ سردار کی بیٹی ہے، عمران آپ کے والد کا نام مشہور ہے، ہاں، اور آپ کے خاندان میں آپ سے پہلے انبیاء اور رسول گزرے ہیں، ہے نا، اور اس کے بعد اگر یہ ہوں گا تو لوگوں کو کیا جواب دوں گی؟ یہ تو اللہ کی طرف سے سلیکٹڈ ہے، لیکن کیسا پروف کریں گے آپ، بتائیے یہ بات۔ تو بہرحال فرشتہ نے یہ بشارت دی اور وہ فرشتہ یہ بشارت دے کر چلا گیا۔ اب ہوا یہ کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اب تو وجود میں آنا، اس لیے کہ اللہ نے حکم دے دیا، مریم علیہ السلام کو اشارتاً بتا بھی دیا گیا کہ اب ایسا ہونے والا ہے۔ اب دیکھیے قرآن کیا فرماتا ہے آگے، یہ واقعہ جو ہے ہمیں ملتا ہے سورہ مریم کے اندر، سورہ نمبر 19 اور آیت نمبر 16 to 37، 16 to 37 میں اللہ فرماتا ہے، اور کتاب قرآن نے مریم کا بھی ذکر کرو جب اپنے گھر والوں سے الگ ہو کر مشرق کی طرف چلی گئی۔ ٹھیک ہے، اب قرآن میں بیان ہو رہا ہے، بشارت مل گئی، میسج کلیئر کنوے ہو گیا، اولاد ہونے والی ہے، نام عیسیٰ رکھا جائیں گا، بچپن سے بات کریں گی جھولے میں سے پالنے میں سے، اور اللہ دنیا اور آخرت میں اس کو اپنا قریب رکھیں گا، مقرب بندہ ہوں گا اللہ کا۔ اور آگے اور ہی بشارت تھی، اپنی ماں کی خدمت گار، مطلب اپنی والدہ کی وہ خدمت کریں گے عیسیٰ علیہ السلام، ٹھیک ہے، اور بہت ساری بات ہے۔ اب ہوا یہ کہ پیدائش کا وقت قریب آنے لگا، ٹھیک، اللہ تعالیٰ نے بس بات کہہ دی، عیسیٰ علیہ السلام وجود میں آ گئے۔ تو قرآن فرما رہا ہے کہ مریم علیہ السلام کا واقعہ بیان کر دو جب گھر والوں سے الگ ہو کر مشرق کی طرف چلے گئی، ٹھیک ہے، گھر والوں سے الگ ہو کر وہ مشرق کی طرف جو ہے چلی گئی، تو انہوں نے ان کی طرف سے پردہ کر لیا، اس وقت ہم نے ان کی طرف اپنا فرشتہ بھیجا تو وہ ان کے سامنے جو ہے ٹھیک آدمی کی شکل میں آیا۔ تو مریم علیہ السلام چلے گئی، فرشتہ ایک آدمی کی شکل میں آیا، مریم علیہ السلام نے جیسے ہی فرشتے کو دیکھا آدمی کی شکل میں، ان کو لگا صحیح میں کوئی آدمی ہے، تو کہا، مریم بولی کہ اگر تم پرہیزگار ہو تو میں تم سے اللہ کی پناہ مانگتی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں تو تمہارے پروردگار کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں اور اس لیے آیا ہوں کہ تمہیں پاکیزہ لڑکا دوں۔ مریم نے کہا، میرے ہاں لڑکا کیسے ہوگا، مجھے کسی بشر نے، انسان نے نہ چھوا، اور میں کوئی بدکار بری عورت بھی نہیں ہوں۔ فرشتے نے کہا، یوں ہی ہوگا، تمہارا پروردگار نے، اللہ نے فرمایا ہے کہ یہ میرے لیے آسان ہے، اور میں جو ہے اسے اسی طریق سے پیدا کروں گا تاکہ اس کو لوگوں کے لیے اپنی طرف سے نشانی، علامت، ذریعہ رحمت بناؤں، اور یہ کام مقرر ہو چکا ہے۔ تو گویا عیسیٰ علیہ السلام رحمت تھے جب وہ آئے تھے، اور ہر نبی رحمت ہوتا ہے اپنی قوم کے لیے، یاد رکھیے، تو وہ ایک رحمت ہوں گا، اور یہ بات اللہ طے کر چکا ہے۔ سو اس بچے کے ساتھ حاملہ ہو گئی اور اسے لے کر ایک دور جگہ چلی گئی، پھر جو ہے ان کو جو ہے کھجور کے تنے کی طرف لے آیا، کہنے لگی، کاش میں۔ اب ہوا یہ کہ بشارت مل گئی، عیسیٰ علیہ السلام وجود میں آ گئے، مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اب تکلیفیں شروع ہو گئی اولاد کی پیدائش کے، تو وہ ایک کھجور کے تنے کے پاس، جھاڑ کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ تو اللہ نے وہ واقعہ بیان کیا جا رہا ہے، اور کہنے لگی، کاش میں اس سے پہلے مر چکی ہوتی اور بھولی بسری ہو گئی ہوتی۔ جو تکلیف تھی، حمل کا جو درد تھا، اس سے انہوں نے یہ کہا کہ کاش میں وجود میں نہ آئی ہوتی، مر چکی ہوتی، یا کوئی مجھے بھول جاتا، ختم ہو جاتی میں۔ چونکہ اندازہ لگائیے، مریم علیہ السلام ایک باحیا خاتون، اولاد ہونے والی ہے، اولاد نبی ہے، لیکن دنیا کو جواب دینا ہے، اور یہ تکلیف، ظاہر سی بات ہے ایسے وقت میں تو تنہا بہت ساری عورتیں لگتی ہیں، لڑکیاں چاہتی ہیں والدہ کے پاس رہے، ماں کے پاس رہے، اپنی دیگر اور عورتیں ہوں، کوئی نہیں، اکیلی ہے، کھجور کا درخت ہے، وہاں لیٹی ہے، اور جو ہے وہ تکلیف کی بنیاد پہ یہ کہہ رہی، کاش کی مر چکی ہوتی یا بھولی بسری ہوتی۔ اور اس وقت ان کے نیچے کی جانب سے فرشتے نے ان کو آواز دی کہ غمناک نہ ہو، تمہارے پروردگار نے تمہارے نیچے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے، اور کھجور کے تنے کو تم کھینچو یا دھکا دو، ہلاؤ، تم پر تازہ کھجوریں جھڑیں گی، تو کھاؤ اور پیو اور آنکھوں کی ٹھنڈک کرو۔ اگر تم کسی آدمی کو دیکھو تو کہنا، میں نے اللہ کے لیے منت مانگی، روزہ رکھا ہے کہ میں بات نہیں کروں گی، لہٰذا کسی آدمی سے ہرگز کلام بات نہ کرنا۔ پھر اسے اس بچے کو اٹھا کر اپنی قوم کے پاس آئی۔ اب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے، مریم علیہ السلام کو اولاد ہوئی، عیسیٰ علیہ السلام اب اس بچے کو لے کے آئے۔ فرشتے نے کہا، جانا، قوم کو کچھ بھی نہیں بولنا، بولنا میرا روزہ ہے، اشارے سے بتا دینا، مون ورت، خاموش، میں روزے سے ہوں، بات نہیں کروں گی، منت ہے میری، اور لوگ جب پوچھیں گے کیا ہے تو بچے کی طرف اشارہ کر دینا، تم کچھ نہیں بولنا۔ مریم علیہ السلام لکھ لی، بچے کو اٹھا کر قوم کے پاس آئی، وہ کہنے لگے، مریم، یہ تو نے برا کام کیا ہے،
ایک کنواری لڑکی کے پاس بچہ ہو تو کیا سوچیں گے لوگ؟ برا کیا ہے اے ہارون کی بہن، نہ تو تیرا باپ بد اتوار انسان، مطلب برا انسان تھا، اور نہ تیری ماں ہی بدکار تھی، نہ ہی تمہاری والدہ اس طرح سے تھی۔ تب تو مریم نے اس لڑکے کی طرف اشارہ کیا جو فرشتے نے بتا دیا تھا۔ وہ بولے کہ ہم اس سے کیسے بات کریں، کیونکہ یہ تو گود کا ایک بچہ ہے۔ بچے نے کہا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں۔ عیسیٰ علیہ السلام پیدائش سے پہلے بتا دیے گئے تھے کہ نبی ہونے والے ہیں، اور آپ کا پہلا معجزہ کلام پالنے سے، گود میں سے بات کرنا ہے۔ ایک دن کا یا دو دن کا بچہ ہے اور بات کرا لوگوں سے، تو میں کہا میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی ہے اور نبی بنایا ہے، اور میں جہاں ہوں اس حال میں ہوں، مجھے صاحب برکت کیا ہے، مطلب میں برکت والا ہوں، اور جب تک زندہ رہوں گا مجھے نماز اور زکوٰۃ کا حکم فرمایا ہے، مجھے اپنی ماں کے ساتھ نیک سلوک کرنے کا حکم دیا ہے، اور سرکش اور بدبخت نہیں بنایا، اور جس دن میں پیدا ہوا اس دن جو ہے، اور جس دن مروں گا اور جس دن زندہ کر کے دوبارہ اٹھا جاؤں گا، مجھ پر جو ہے سلامتی ہے۔ تو یہ تھی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش۔ آپ کی والدہ مریم علیہ السلام تھی، اور آپ پیدا ہوئے، اور پیدا ہوتے پہلا معجزہ اللہ نے آپ کے ذریعے دکھایا، پالنے سے، جھولے سے آپ نے بات کی، اتنی چھوٹی عمر میں، جس عمر میں بچے بات نہیں کرتے۔ ادر کی کوئی بچہ آپ دیکھیے دو چار دن کوئی بات کرتا ہے کیا؟ ممکن ہی نہیں۔ تو آپ نے جو ہے بات کی ادر کی۔ اور ہم دیکھتے ہیں شیخ، یہاں پہ میرے ذہن میں ایک سوال تھا، کیا مریم علیہ السلام نے عیسیٰ علیہ السلام کے پیدائش کے بعد نکاح کیا تھا یا نہیں کیا تھا؟ دیکھیے، مریم علیہ السلام نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے بعد نکاح کیا، اس کا کوئی تذکرہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی تذکرہ نہیں ہے، اور اس کی کوئی وضاحت کہیں بھی ہمیں نہیں ملتی۔ لہٰذا بہت سارے لوگ عیسائیوں کے اندر کو، بہت سارے فرقے جو اب مان رہے ہیں انہوں نے شادی بھی کی تھی، ان کا رسم فلاں فلاں ہوا تھا، واللہ عالم ہم سب اس چکر میں نہیں جانا چاہیے، چونکہ یہ ساری باتیں اتنی پرانی ہیں کہ تاریخ میں بھی اس کا کوئی تذکرہ نہیں ملتا ہے، تو ہم نہیں بول سکتے۔ تو لیکن جو ظاہر ہے وہ یہ ہے کہ نہیں ہوا تھا۔ اب جو ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہو گئے بغیر والد کے، شیطان کو اب یہ چیز تو برداشت ہونے والی نہیں تھی، کچھ نہ کچھ تو گمراہ کرنا تھا۔ اس نے کیا کیا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد؟ آپ کی زندگی میں تو کبھی نہیں ہوا، یہ جانے کے بعد لوگوں کو یہ کہا کہ لوگوں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بغیر والد کے پیدا ہوئے، لہٰذا ان کے والد نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ ہے، مطلب وہ اللہ کے بیٹے ہیں، اور پھر کہا اللہ تین ہے، تین میں سے عیسیٰ علیہ السلام ایک ہے، اللہ جو والد ہے نعوذ باللہ وہ کہتے ہیں، اور ایک اللہ جو عیسیٰ علیہ السلام کی شکل میں جو بیٹا ہے، اور روح القدس جبرائیل علیہ السلام، یہ تینوں مل کے بنتے ہیں، تثلیث کا عقیدہ بولتے ہیں اس کو، ٹرینیٹی جس کو بولتے ہیں۔ تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بغیر والد کے پیدا ہوئے، تو عیسائی کہہ رہے کہ وہ کیا ہے؟ اللہ ہے۔ لیکن اللہ نے قرآن میں کہا ارے تھوڑا تو عقل رکھو، اگر عیسیٰ بغیر والد کے پیدا ہوئے تو اگر اللہ ہے نعوذ باللہ، تو آدم تو بغیر ماں اور بغیر باپ کے پیدا ہوئے، دیکھا جائے تو ڈبل اللہ ہو جانا چاہیے نعوذ باللہ۔ اگر کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے اور پیدا ہوتے وقت اس کو اگر والد نہ ہو اور تمہارا یہ دعویٰ ہو، تو معجزانہ طور سے پیدا ہوئے، میریکل تھا، پیدا ہوا تو وہ خدا اس کا باپ ہو گیا نعوذ باللہ، اللہ اس کا باپ ہو گیا، ٹھیک ہے، والد ہو گیا، تو پھر آدم علیہ السلام کو نہ والد ہے نہ والدہ ہے، تو ان کے اس عقیدے کے مطابق وہ تو گریٹر دین عیسیٰ علیہ السلام ہو گیا نا، عیسیٰ علیہ السلام سے بھی ایک قدم آگے، ان کو تو کوئی رب نہیں بولتا ہے، کوئی خدا نہیں بولتا ہے، ہے نا، وہاں تو نہیں بولتے، پھر یہاں کیوں بولتے؟ تو اللہ نے کہا ایسا نہیں ہے۔ لیکن عجیب بات ہے، ان کی اس معجزانہ پیدائش کو لوگوں نے شرک اور کفر کی ایک وجہ بنا دی دنیا کے اندر، اور ایک انسانیت کا بڑا طبقہ ہے جو تین اللہ میں عقیدہ رکھتا ہے، مطلب تین خدا میں ایمان رکھتا ہے، اور جس میں سے ایک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ یہ مانتے، جبکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا ایک کلمہ تھے جو اللہ نے جو ہے مریم علیہ السلام کی طرف وہ کیا، اور روح اللہ نے کہا، اور روح اس لیے کلمۃ اللہ یا روح اللہ بھی کہا جاتا ہے، اللہ نے ان میں روح ڈالی۔ یہ ان کا قرآن کی وجہ سے ان کے جانے کے بعد جی جی یہ سلسلہ شروع ہوا، بس اللہ کے بیٹے، شرک اور کفر، اور اللہ کے بیٹے ہیں، خدا تین ہیں، تین میں سے یہ ایک ہے، اور اس طرح کی بہت ساری باتیں جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے، عیسائیوں نے پھیلا دی حقیقت میں، لیکن ایسا تھا، کچھ بھی نہیں یاد رکھی۔ اور اللہ نے جواب بھی دیا کہ اگر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو والد نہ ہونے کا تم کہتے ہو خدا کے بیٹے ہیں، تو آدم کے بارے میں کیا کہوں گے؟ ٹھیک ہے، ماں باپ دونوں نہیں ہیں۔ تو بہرحال بڑا سوچنے کا یہ مسئلہ تھا۔
لیکن شیطان نے گمراہ کر دیا اور انسانیت کی بڑی اکثریت پیچھے لگ گئی اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو رب ماننے لگی، تسلیس کا عقیدہ۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے، سب بعد میں ہوا، اس زمانے میں یہ ساری چیزیں، عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ اب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے، ان کو ان کی الوہیت کی تردید کہ وہ الہ معبود نہیں تھے، خود اللہ رب العزت نے قرآن میں کر دی، اور ان کا خول روز قیامت کیا ہوگا وہ بھی بیان کر دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام روز قیامت بھی برات کا اظہار کریں گے، اللہ میں نے ان کو اپنی عبادت کا حکم نہیں دیا۔ وہ برات کا اظہار بھی عیسیٰ علیہ السلام روز قیامت کر دیں گے، جس کا تذکرہ قرآن کے اندر آتا ہے، یاد رکھیے۔ آئیے دیکھیے قرآن کیا فرماتا ہے اس تعلق سے۔ سورہ مائدہ، سورہ نمبر 5 آیت نمبر 72 سے لے کر 75 میں اللہ نے فرمایا اور کہا، لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، اس نے کفر کیا جس نے یہ کہا کہ مسیح ابن مریم الہ ہے، معبود ہے، اللہ ہے۔ پھر فرمایا، قال المسیح یا بنی اسرائیل، جب کہ عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا تھا، مطلب ان کا قول قرآن بیان کر رہے ہیں، یا بنی اسرائیل، کہ اے اسرائیل کے بیٹوں، اس ایک اللہ کی عبادت کرو، ربی و ربکم، جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، انہ من یشرک باللہ، جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے اس کے لیے جنت کو حرام قرار دے دیا، وما واہ النار، اس شخص کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے جو شرک کرتا ہے، وما للظالمین من انصار، اور ایسے ظالموں کو کوئی مددگار نہیں ملے گا۔ پھر قرآن نے کہا، لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، ان لوگوں نے کفر کیا جس نے یہ کہا، کیا کہا، کہ اللہ تین میں سے ایک ہے، مطلب عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا عقیدہ رکھا کہ خدا تین ہے اور عیسیٰ علیہ السلام ان میں سے ایک ہے، انہوں نے کفر کیا، قرآن کہہ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو قرآن نے بھی رد کیا، عیسیٰ علیہ السلام نے بھی رد کیا، اور روز قیامت بھی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام برات کا اظہار کریں گے۔ لیکن یہ بڑی افسوس کی بات ہے، بڑی افسوس کی بات ہے کہ آج ہم دیکھتے ہیں انسانیت کی ایک بڑی اکثریت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو، جو اللہ کے برگزیدہ نبی اور رسول اور اس کے بندے ہیں، ہے نا، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام نے جب پہلی بار بات کی کیا کہا، انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، اور یہاں دیکھیے لوگ ان کو کیا کیا بنا دے رہے ہیں اور کس کس طرح کے عقیدے رکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے نہیں تھے، اللہ نہیں تھے، معبود نہیں تھے، ٹھیک ہے، وہ اللہ کے بندے تھے۔ جس طرح سے اللہ نے کئی لوگوں کو چنا اور رسول اور نبی بنایا، ان کو بھی چنا، ان کی طرف کتاب نازل کی، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف جو کتاب نازل ہوئی اسے انجیل کہا گیا، ایک خبر تھی جو اللہ نے دی۔ اور اس کے تعلق سے کچھ اقوال ملتے ہیں کہ جب آپ کی عمر 30 سال تھی تو انجیل نازل ہوئی، اور 33 سال میں آپ کو آسمان کی طرف اٹھا لیا گیا۔ ہم واقعے کی طرف آگے چلیں گے تو دیکھیں گے، تو وہ خبر تھی جو اللہ نے، یہ عیسیٰ علیہ السلام بہت ارلی ایج میں، ہاں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بہت کم ایج میں عمر میں چلے گئے، لیکن حدیث میں آتا ہے کہ قیامت سے پہلے وہ پھر آئیں گے، اپنی بقیہ زندگی گزاریں گے، اور اس کے بعد ان کا بھی انتقال ہوگا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مزار کے پاس ان کو بھی تدفین کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ جو دجال کا جو سلسلہ جی، وہ جب واپس آئیں گے، علامت قیامت ہے عیسیٰ علیہ السلام، اور وہ واپس آنے والے ہیں، اور آنے کے بعد وہ جو اپنی زندگی گزاریں گے، ٹھیک ہے، اس کی تفصیلات احادیث کے اندر بہت ملتی ہیں۔ جب واپس دنیا میں آئیں گے تو ایز اے نارمل انسان یا ایز اے نبوت، مطلب نبی، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب دوبارہ دنیا میں آئیں گے تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کی حیثیت سے آئیں گے۔ اب وہ نبی کی حیثیت سے نہیں آئیں گے، اب وہ امتی کی حیثیت سے آئیں گے، یاد رکھیے۔ تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے نبوت دی، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ کتاب عطا فرمائی، ٹھیک ہے، اور جو ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیے، وہ جو انجیل تھی وہ آج کی موجودہ بائبل نہیں ہے، وہ انجیل اللہ کا کلام تھا، اور وہ اپنے آپ میں مکمل تھا، اور اس میں ہدایت تھی، یاد رکھیے۔ آج لوگوں نے جو عیسیٰ علیہ السلام کے نام سے گھڑ لی باتیں، یہ عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے اٹھائے جانے کے سینکڑوں سال اور صدیوں بعد لکھے گئے، جس کو اللہ کا کلام ہے بول کر لوگوں کے سامنے رکھا جاتا ہے، یاد رکھے، ٹھیک ہے۔ تو ان پر جو اتری تھی وہ انجیل تھی، ٹھیک ہے۔ اب آئیے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے کچھ معجزے دیکھتے ہیں کہ کیا کیا ان کے معجزے تھے۔ تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو معجزے تھے، جو ہم نے دیکھا قرآن میں، وہ ایک تو یہ ہے کہ بچپن میں بات کرنا، ایک معجزہ۔ دوسرا معجزہ یہ اللہ تعالیٰ نے یہ دیا کہ وہ جب کسی بیمار، سمجھو نابینا ہوتا، اس پر ہاتھ پھیرتے، اس کو بینائی آ جاتی۔ کوئی کوڑی ہوتا، کوڑ سمجھتے نا، آنکھ میں دھبے آ جاتے پورے سفر، کوڑی پر ہاتھ پھیرتے وہ شفایاب ہو جاتا، ٹھیک ہے۔ اللہ کے حکم سے مردے کو اٹھ جانے کا حکم دیتے اور مردہ زندہ ہو جاتا،
चुड़िया को बनाते जो मिट्टी की होती, फूंक मारते और चुड़िया उड़ना शुरू कर देती। इंसान क्या खा के आता है और घर में क्या छोड़ के आता है ये बता देते थे लोगों को। तो ये चंद जो है मौजज़े थे जो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अता किए थे। याद रखिए, अब ईसा अलैहिस्सलाम का ज़माना वो ज़माना है जिसमें ग्रीक यूनानी साइंस बड़ी उरूज पर होने का दावा करती थी। तो ईसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात भी उसके ख़िलाफ़ है पूरे, है ना, और ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश भी उसके ख़िलाफ़ है। साइंसी एतबार से माँ बाप को होना ज़रूरी है नहीं है। उलमा एक हिकमत ये भी बताते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ऐसा क्यों पैदा किया, इसलिए कि पैदाइश के जितने तरीक़े हो सकते थे उस तरीक़े को अल्लाह ने बता दिया। पहला, बग़ैर वालिद और वालदा, बग़ैर औरत और मर्द के कौन पैदा हुआ ऐसा? आदम अलैहिस्सलाम। दूसरा, मर्द से बग़ैर औरत के हव्वा अलैहिस्सलाम, हव्वा अलैहिस्सलाम ये बनी, ठीक। तीसरा, पैदाइश का तरीक़ा क्या हो सकता था? बग़ैर वालिद के, बग़ैर मर्द के, ईसा अलैहिस्सलाम। और चौथा तरीक़ा पैदाइश का, जैसे हम सब पैदा होते हैं माँ और बाप से, तो मर्द और औरत से, ठीक है, बग़ैर मर्द और औरत के, माँ और बाप के, बग़ैर मर्द के और बग़ैर औरत के, चार तरीक़े थे अल्लाह ने पूरे बता दिए। तो अब ये ख़ुद इस्टेब्लिश साइंस साइंस के ख़िलाफ़ था। मुर्दे को आप हुक्म देते उठ जा, अल्लाह के हुक्म से बिज़्निल्लाह वो उठ के खड़ा हो जाता है ना। आप जो है चुड़िया बनाते फूंकते और उड़ जाती, तो ये ख़ुद अपने आप में देखिए आप कैसे मौजज़े थे अजीब गरीब, जो साइंस के बिल्कुल ख़िलाफ़ थे उस ज़माने की। तो हमने देखा ये मौजज़े थे ईसा अलैहिस्सलाम के, और ये मौजज़ों के ज़रिए अल्लाह ताला ने आपकी नबूवत को साबित किया। तो अल्लाह ताला नबियों की पहचान के लिए, ताकि लोग उन पर ईमान लाए, मौजज़े देता है। तो ईसा अलैहिस्सलाम के कई मौजज़े थे, बड़े अनोखे, बड़े अनहोने मौजज़े। अदर के ऐसे मौजज़े अपने आप में बिल्कुल यूनिक होते हैं, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम को कितने मिले आप देखिए। अंधा इंसान आया, हाथ फेरा, बिनाई आ गई अल्लाह के हुक्म से। कोई शख्स कोढ़ी है, हाथ फेरा, कोढ़ का मर्ज़ दूर। अल्लाह का हुक्म से मुर्दे को ज़िंदा कर देना, मिट्टी के परिंदे बना के फूंक देना, उड़ जाना, कितनी ताज्जुब खेज बात है ना, ठीक है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है अंबियाओं को मौजज़े देता है, ईसा अलैहिस्सलाम के ये मौजज़ात थे, याद रखिए, ये बड़ी अहम चीज़ है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। और ईसा अलैहिस्सलाम ने जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की आमद की खुशखबरी भी दी, याद रखिए। अपनी ज़िंदगी में आपने खुशखबरी दी। अल्लाह सुब्हान तआला ने इस बात को कुरान के अंदर नकल भी किया, और सूरह जो है सफ़, सूरह नंबर 61 आयत नंबर जो है 6 से लेकर 8 में अल्लाह ने फरमाया और कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से, वइज़ क़ाला ईसा इब्नु मरियम या बनी इसराइल इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, ईसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल से कहा, ऐ बनी इसराइल, मैं तुम सब की तरफ अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया, मुसद्दिक़ लिमा बैना यदैया, तस्दीक करता हूँ जो तुम्हारे हाथों में पहले से है, मतलब तौरात की मैं तस्दीक करने आया हूँ, ठीक है, मिनत तौराती यदैया मिनत तौराती व मुबश्शिरन बिरसूलिन यअती मिन बादिही इस्मुहु अहमद, और एक आने वाले रसूल की बशारत देने आया हूँ जो मेरे बाद आएगा, इस्मुहु अहमद, जिसका नाम अहमद होगा। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी में दी। तो उसके कितने वक्फे के बाद में आपकी आमद हुई थी? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से उठाए जाने के 570 साल बाद आए, तकरीबन 6 सदियां गुजरी याद रखी। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई नामों में से अहमद भी एक नाम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, मैं ही मोहम्मद हूँ, मैं ही अहमद हूँ, मैं ही हाशिर हूँ, मैं ही आकिब हूँ, मैं ही माही हूँ, पाँच नाम बताए आपने इसके अंदर। तो अहमद भी आपका नाम है। तो ईसा अलैहिस्सलाम ये बशारत दे चुके थे कि मेरे बाद एक नबी आने वाला है और उसका नाम जो है अहमद होगा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद, जिसकी तारीफ़ की गई, ठीक है। तो अहमद ये बशारत दे चुके थे, लेकिन उसके बाद ये कौम की सरकशी देखिए, इंतज़ार तो करते रहे कि एक नबी आने वाला है। शेख, यहाँ पे मेरा एक सवाल था कि मूसा अलैहिस्सलाम को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की जो इल्म थी, ये इल्म गैब हम मानेंगे या अल्लाह ने उनको ख्वाब में इल्म दिया था, या कैसे? देखिए, कुरान में एक आयत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सारे अंबियाओं को आलम अरवाह में जमा किया और उनसे पूछा, क्या वो नबी अगर तुम्हारी ज़िंदगी में आए तो तुम ईमान लाओगी, मतलब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सारों ने कहा, हाँ, अगर हमारे ज़िंदगी में वो नबी आया तो हम ईमान लाएंगे। इससे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अफजलियत पता चलती है कि तमाम अंबियों से वादा लिया गया, ठीक है। तमाम अंबिया जानते थे कि नबी आने वाले आखिरी,
موسیٰ علیہ السلام بھی جانتے تھے اور ظاہر سی بات ہے علم غائب ہے جو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بذریعے وحی دیا تھا، یاد رکھیں، ٹھیک ہے؟ تو یہاں عیسیٰ علیہ السلام تو اب پورا نام لے کر جا رہے ہیں چونکہ اب کوئی نبی نہیں آنے والا ہے، اور بنی اسرائیل اور یہود و نصارہ انتظار کر رہے تھے، انتظار کر رہے تھے کہ نبی آنے والا ہے، آنے والا ہے، آنے والا ہے۔ لیکن افسوس، صد افسوس، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، آپ نبی بنائے گئے، ایمان نہیں لائے۔ کیوں؟ کہ یہ ہمارے خاندان سے نہیں ہے، بنی اسحاق سے نہیں ہے، بنی اسرائیل سے نہیں ہے، بلکہ بنی اسماعیل سے ہے۔ ان کا یہ زعم تھا کہ آخری نبی بھی بنی اسحاق یا بنی اسرائیل میں آنا چاہیے۔ مطلب خاندان یہ کیسے کیسے الگ الگ تھے، کس کس نہیں؟ اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام تھے، ان سے مشہور ہوا بنی اسرائیل، اسرائیل ان کا لقب تھا، اللہ کا بندہ، لیکن وہ تھے اسحاق علیہ السلام کے بیٹے۔ تو ان کو امید تھی کہ ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسحاق کی نسل میں آئیں گے آخری نبی، لیکن اللہ رب العزت نے عربوں کو چنا، اور عربوں میں اسماعیل علیہ السلام کے بعد یہ پہلے نبی تھے۔ مطلب اسماعیل علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نہیں آیا، بالکل خالی، اور یہ نبی آئے، جبکہ بنی اسرائیل میں تو ایک سلسلہ کڑی لگی ہوئی تھی، ایک کے بعد ایک کے بعد ایک انبیاء آ رہے تھے، ٹھیک ہے؟ اور جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، جس کی دعوت عیسیٰ علیہ السلام نے دی تھی، وضاحت کر دی نام کے ساتھ، نہیں مانے۔ کیوں؟ ہٹ دھرمی، ہٹ دھرمی۔ ٹھیک، یہاں پہ میرے ایک ذہن میں ایک سوال تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے کیا لوگ گمراہ تھے، مطلب ایمان پہ نہیں تھے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی تو لوگ دین ابراہیم پہ ہونے کا دعویٰ کرتے تھے، مشرکین مکہ، لیکن تھے نہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے جو دین لایا تھا، ہزاروں سال ہو گئے تھے اس کو، ان کا دعویٰ تھا ہم اس پر ہیں، لیکن وہ تھے نہیں، اور سب مشرک تھے، اس لیے ان کو مشرکین مکہ کہا جاتا ہے، قریش پورے مشرک تھے، سوائے چند لوگ تھے اس میں اچھے دیندار، لیکن باقی اکثر جو ہے مشرک تھے، یاد رکھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی، کوئی ایمان والا اس زمانے میں نہیں تھا۔ اب اس کے بعد ہوا یہ کہ عیسیٰ علیہ السلام نے دعوت دی، دعوت دینے کے بعد یہودیوں نے ان کے خلاف مختلف چالیں چلی، چونکہ عیسیٰ علیہ السلام نے سود کو حرام قرار دیا، سود کے خلاف آپ نے جو یہودیوں کے ٹیبل جو تھے اٹھا کر مسجد اقصیٰ میں جو وہ کرتے تھے پھینک دیے۔ اس کے علاوہ آپ کی تعلیمات یہود کو پسند نہیں تھی، اس لیے کہ یہود نے سود خوری کو حلال کر لیا تھا، زنا کو حلال کر لیا تھا، کفر اور شرک کو دین کا حصہ بنا دیا تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام نے آ کے ریوائیو جب کیا، ریویژن کیا، تبدیل لانے کی کوشش کی، یہود ان کے خلاف گئے، چال بازی چلی، بالآخر وقت کی حکومت کو بھی بہکایا اور مل کر چال چلی، اور عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کا منصوبہ بنایا، لیکن اللہ رب العزت نے عیسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کر لی، اور بنی اسرائیل اس سے پہلے کئی انبیاؤں کو قتل کر چکی تھی، یاد رکھی، پورا منصوبہ بنایا، لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور منظور تھا، اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا اور ان کے منصوبوں کو ناکام کر دیا، لیکن عیسیٰ علیہ السلام زندہ اٹھا لیے گئے، اور ان کی زندگی کا ایک مرحلہ وقفہ باقی ہے، جو قیامت سے پہلے وہ دنیا میں آئیں گے اور اپنی زندگی جئیں گے، اور اس وقت بھی وہ کچھ کارنامے انجام دیں گے، لیکن تب وہ ایک نبی کی حیثیت سے نہیں، ایک امتی کی حیثیت سے آئیں گے، اور امت محمدیہ کے ایک فرد ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے جو ہے دجال کا خاتمہ کریں گا، یاد رکھیں۔ تو واپس آنے والے ہیں۔ شیخ، یہاں پہ میرا ایک سوال ہے کہ قیامت سے پہلے مہدی علیہ السلام بھی آنے والے ہیں؟ آصف بھائی نے ایک سوال کیا کہ مہدی علیہ السلام جو ہے قیامت سے پہلے آنے والے، انہوں نے سنائے، تو مہدی جو ہے یہ ہدایت یافتہ انسانوں کہتے ہیں، مہدی ہدایت یافتہ، ان کا نام ہوں گا محمد بن عبداللہ یا احمد بن عبداللہ، اور مہدی ان کی ہدایت کی وجہ سے ہدایت یافتہ ہوں گے وہ، لیکن وہ نہ نبی ہیں اور نہ ہی وہ عیسیٰ علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے، بلکہ وہ ایک الگ شخصیت ہے جو نیک انسان ہوں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ہوں گے، یاد رکھیں۔ تو بہرحال انہوں نے چال چلی اور ان کو صلیب پھانسی دینا چاہیے، لیکن اللہ رب العزت نے، انہوں نے ایک چال چلی، اللہ رب العزت نے ان کے خلاف ایک چال چلی، اور عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پہ اٹھا لیا۔ اللہ رب العزت نے اس بات کو قرآن میں یوں دہرایا، وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ، ان کا قول یہ یہودیوں کا کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو کیا کیا، قتل کر دیا۔ اللہ نے فرمایا، وَمَا قَتَلُهُ وَمَا صَلَبُهُ، نہ انہوں نے قتل کیا نہ ان کو صلیب دے سکے وہ، مطلب نہ قتل ہوئے وہ، نہ صلیب پہ کراس پہ بھی نہیں چڑھائے گئے، نہ ہی ان کو کسی نے مارا، ٹھیک ہے؟ آگے اللہ نے فرمایا، ولیکن شبیہ لہم، ان کو ایسا لگا کہ ایسا ہوا، لیکن ہوا نہیں، تشبیہ، کوئی شاید دوسرے کو مار دیا اور سمجھا وہ عیسیٰ علیہ السلام تھے سولی پہ چڑھا کر۔ وما قتل وما صلب ہو، اللہ نے فرمایا نہ قتل کیے گئے نہ صلیب دیے گئے، ولیکن شبیہ لہم، ان کو شبہ ہوا، اس جیسا لگا کہ کچھ ایسا ہوا، اور جو لوگ یہ بات کرتے ہیں وہ اختلاف میں اور ان کو شک ہے کہ ایسا ہوا، اور جو بھی یہ بات کرتے اختلاف کرتے اس مسئلے میں کہ کیا ہوا، مارے گئے، صلیب دیے گئے، کیا ہوا،
ماں لہو بہ من علم، ان کو کوئی علم نہیں، الا اتباع ظن، وہ اپنے صرف خیالات گمان کے اوپر چلتے ہیں، وما قتلوہ یقینا، اللہ فرما یقیناً ان کو قتل نہیں کیا گیا۔ تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف یہودیوں نے چال چلی قتل کرنے کے لیے، مرڈر کرنے کے لیے، صلیب پہ چڑھا جانے کے لیے، اللہ تعالیٰ نے ان کو محفوظ رکھا اور آسمان کی طرف اٹھا لیا۔ اللہ نے آگے فرمایا وما قتلوہ یقینا، وہ قتل نہیں کیے گئے، بر رفعہ اللہ الیہ، اللہ نے ان کو اپنے طرف اٹھا لیا، وکان اللہ عزیزا حکیما، اور اللہ تعالیٰ جو ہر چیز کرنے پر قدرت رکھتا ہے اور حکمت والا ہے۔ تو یہاں یہ بات واضح ہوگی کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو صلیب بھی نہیں ہوئی، انہیں مارا بھی نہیں گیا، قتل بھی نہیں ہوئے، شبہ ہوا، کوئی شاید ان جیسا تھا جس کو انہوں نے چڑھا دیا اور ان کی خبر بھی بنا دی اور پتہ نہیں کیا کیا کیا۔ حقیقت میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نہ مارا گیا، نہ صلیب دی گئی، اللہ نے ان کو اٹھا لیا۔ یہ قیامت کی اب نشانی بن کے پھر دوبارہ آئیں گے، اور قیامت کی بڑی علامتوں میں سے ایک علامت یہ بھی ہے نزول عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آسمان سے اتر کے دنیا میں آئیں گے، اپنی زندگی کا باقی وقفہ گزاریں گے اور پھر دنیا سے جائیں گے۔ یاد رکھیں، اب جب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اٹھا لیا گیا، عیسائیوں میں تین گروہ ہو گئے۔ پہلا گروہ وہ تھا، ایک فرقہ جو یہ کہنے لگا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے اللہ تھے اور ہمارے اندر آ کر رہے۔ دوسرا گروہ وہ تھا جس نے کہا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے ہیں اور اللہ کا ایک حصہ ہے، مطلب وہ بھی ایک خدا ہے، ہمارے اندر آ کر گئے۔ اور تیسرے گروہ نے کہا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے اور رسول تھے، اٹھا لیے گئے۔ تو یہ جو آخری جو طبقہ ہے، جو حقیقت میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے والا تھا، ان پر اتنے ظلم اور ستم ڈھائے گئے، اتنے ظلم و ستم حکومت کی طرف سے اور خود دوسرے لوگوں نے جنہوں نے عیسائی ہونے کا دعویٰ کیا، کہ ان توحید پرستوں کو جنگلوں میں جا کے رہنا پڑا۔ دھیرے دھیرے یہ لوگ ختم ہو گئے، اور جو ہے یہ مشن عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا کرپٹ ہو گیا، تبدیل ہو گیا، چینج ہو گیا۔ جہاں وہ توحید کی دعوت لے کر آئے تھے، ان کے ماننے والوں نے شرک کو شبہ بنا لیا، جہاں وہ ایک نبی اور رسول کی حیثیت سے آئے تھے، ان کے ماننے والے نے ان کو خدا اور الہ بنا دیا۔ یہاں ایک بات بہت ضروری ہے، ہمیں جو ہے جس کا جو مقام ہے وہ دینا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تم مجھے عیسائیوں کے جیسا اتنا نہ بڑھا دو آگے، اتنا نہ غلو کر دو کہ مجھے جو ہے رب بنا دو، بلکہ میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں۔ تو لمٹ میں رہنا چاہیے، تو بہرحال ہمیں لمٹ میں رہنا چاہیے۔ اور یہ تیسرا طبقہ تھا جو حق پر تھا، لیکن اس کی آواز دبا دی گئی، ان کو تکلیفیں دی گئی، ستایا گیا، قتل کیا گیا، کھلے عام لوگوں کے سامنے ان کو بھوکے شیروں کے پاس ڈالا گیا۔ اور اسی طرح جو ہے یہ حق کو ماننے والے ختم ہو گئے، اور آج عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے کا جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں، وہ سوائے شرک کے اور کچھ نہیں کرتے، سوائے کفر کے اور کچھ نہیں کرتے۔ یاد رکھیے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے اور رسول ہیں، یہ عقیدہ ضروری ہے اور یہ ماننا سب کو ضروری، یاد رکھیے۔ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد ان پر ایمان لانا ضروری ہے۔ جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا، اس نے خود بخود عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، موسیٰ علیہ السلام، اسی طرح ابراہیم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، سب پر ایمان لایا۔ اور جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا، چاہے باقی سب کو بھی مانا، اس نے گویا پوری رسالت کا انکار کیا۔ تو بس یہ چیز ضروری ہے۔ تو وہ لوگ جو اپنے آپ کو عیسائی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ حق کو قبول کر لیں، حق کو ماننے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ان کا مقام ہے، اللہ کے بندے اور رسول، وہ مقام دے دیں اور حقیقت پسندانہ رویہ اختیار کر لیں۔ تو ان کے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ ہے، اور اگر ایسا نہ کریں تو یہ جو ہے بہت بڑے خسارے کا ذریعہ ہے۔ تو یہ مختصر سا واقعہ تھا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا، رہا آپ کے دوبارہ دنیا میں آنے کا، انشاءاللہ کا یہ موقع رہا، ہم وہ بھی دیکھیں گے علامت قیامت میں کہ دوبارہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کیسے آئیں گے اور کیا کیا کارنامے دنیا میں جو ہے انجام دیں گے۔ یہ چند باتیں تھیں جو ہم نے دیکھی، اور میں سمجھتا ہوں وقت بھی اب کافی ہو چکا ہے اور آرام کرنے کا جو وقت ہے۔ انشاءاللہ عزیز ہم پھر جو ہے کسی موقع پر ملیں گے، تو آگے انشاءاللہ کچھ باتیں اور بھی جو انشاءاللہ ڈسکس کی جائیں گی۔ آج اس موقع پر اور اس ٹرپ پر جس طرح سے آپ نے اپنا وقت نکال کر اس طرح اس محفل کو قائم کیا، اور آپ کے ذریعے سے جس طرح کی تعلیمات ہم سب کو فراہم ہوئی، اور اس سے ہم سبھی لوگ فیضیاب ہوئے، اور میرے خیال سے ہمیں کچھ ایسی نئی چیزیں اور نئی باتیں جاننے کو ملی جس سے اب تک ہم لوگ بیزار تھے۔ اللہ کا بہت احسان ہے، اور سب سے زیادہ ہم شکر گزار ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ تھے اور آپ نے یہ موقع دیا اور اپنا وقت نکال کے ہم کو کچھ چیزیں بتائیں۔ اور اللہ سے ہم آئندہ کے لیے یہ دعا کریں گے کہ اللہ اس طرح کا موقع آئندہ بھی ہمیں فراہم کرے، اور ہم مزید اس طرح کی چیزیں اور اپنے دین اسلام کے بارے میں جاننے کی خواہش رکھتے ہیں۔ اللہ ہمیں آئندہ موقع دے انشاءاللہ، اور ہمارے علم میں بہت اضافہ بھی ہوا اس سے، یقیناً یقین۔ تو اب میرے خیال سے سونے کا وقت ہو گیا ہے، اب ہم لوگ انشاءاللہ ملاقات ہوں گے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔